लाकीज, जिसने कौम लूत की औरतों को हम जिन्स परस्ती सिखाई। दोस्तों, आज दुनिया के कई ममालिक में कुछ अजीब और नया सा चलन देखने को मिल रहा है। लोग अपनी मोहब्बत और रिश्ते ऐसे बना रहे हैं कि अब मर्द मर्द के साथ सिर्फ बातचीत या दोस्ती नहीं, बल्कि जिस्मानी ताल्लुक बनाने लगे हैं। इसी तरह कुछ औरतें भी अपने मर्दों को छोड़कर औरतों के साथ जिस्मानी कुर्बत करने लगी हैं। ये बात शायद सुनकर आपको हैरत हो, लेकिन ये हकीकत है जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये सब कुछ आज से शुरू नहीं हुआ, बल्कि बहुत पहले एक बदबख्त शैतान था जिसका नाम लाकीस था। ये वही शैतान था जिसने इंसानों के दिलों और जिस्मों की मोहब्बत का रुख अपनी ही जिन्स की तरफ मोड़ दिया। यानी औरत का औरत के साथ और मर्द का मर्द के साथ जिस्मानी ताल्लुक़ बनाने का आगाज़ इसी शैतान लाकीस से हुआ था। ये लाकीस कौन था और इसने औरतों को औरतों की तरफ माइल कैसे किया? मुकम्मल किस्सा आप इस वीडियो में जानेंगे कि किस तरह कौम लूत की औरतें इस शैतान लाकीस की चाल में आ गई थीं, और आज की दुनिया में जो हम जिन्स परस्ती फैल रही है, क्या वो इसी लाकीस की बाक़ियात है? नाजरीन, ये सब कुछ आप इसी वीडियो में देखेंगे, और ये वीडियो वो आईना है जिसमें आप हम जिन्स परस्ती की जड़ तक पहुंच जाएंगे। तो वीडियो से नज़र मत हटाइए, क्योंकि जो कुछ आगे आने वाला है वो ना सिर्फ हैरान करेगा बल्कि आंखें खोल देगा। तो नाजरीन, हम जिन्स परस्ती का ये किस्सा यूं बयान हुआ है कि उर्दन के शहर सुद्दूम के गिरदो नवा में 5 खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें से हर एक की आबादी 1 लाख नफूस से ज़्यादा ही थी। ये इलाके नहायत सरसब्ज़ व शादाब और कुदरत की फयाजी का हसीन शाहकार थे। बागात की कसरत थी और लहलहाते खेत यहाँ के बासियों की ज़रूरियात से कहीं ज़्यादा थे, और यही वजह थी कि कुर्बो जवार की बस्तियों के बासी भी अपनी मुआशी और ग़िज़ाई ज़रूरियात के लिए इन बस्तियों का रुख किया करते थे। मगर ये बात इन बस्तियों के लोगों को बिल्कुल भी पसंद न थी। उनके ख़याल में उनकी बस्तियों में पैदा होने वाले फलों, अनाज और सब्जियों पर सिर्फ उन्हीं का हक़ है। उनकी शदीद ख्वाहिश थी कि दूसरी बस्तियों के लोग उनके इलाके में न आएं, लेकिन ये उन्हें मना करने से भी डरते थे। जब कोई कौम अल्लाह की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करने की बजाय गुरूर और तकब्बर और आदाते बद में मुब्तला हो जाए, तो ऐसे लोगों के दिलो दिमाग पर शैतान काबिज हो जाता है, और फिर ये इब्लीस के नक्शे कदम पर चलने लगते हैं। लिहाजा एक दिन बस्ती के लोग बाहर से आने वालों को रोकने के तरीक़ाकार पर गौर होश कर रहे थे कि शैतान लाकीस बिन इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में उनकी महफिल में आया और कहा, अगर तुम इन बासियों से पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो। अजनबी बुजुर्ग की बात सब ने नहायत तवज्जो से सुनी और तरीका बताने पर इसरार किया। तो नाजरीन, लाकीस बिन इब्लीस ने कहा, मैं कल बताऊंगा। दूसरे दिन बदबख्त लाकीस बिन इब्लीस खुद एक खूबसूरत 9 उम्र लड़के के भेष में आया और उन्हें अपनी औरतों की बजाय मर्दों के साथ फेले बद करना सिखाया। इस तरह लाकीस बिन इब्लीस के कहने पर इस बदकारी के मौजूद यही मलाऊन लोग थे। उन्होंने शैतान की ईमा पर एक ऐसा गुनाह ईजाद किया जिसका औलाद आदम में इससे पहले किसी को ख्याल तक नहीं था। लाकीस बिन इब्लीस ने इन लोगों से कहा, अगर तुम लोग मेहमानों की आमद से निजात चाहते हो तो इसकी तदबीर बस यही है कि ज़बरदस्ती उनके साथ बदफेली करो। लिहाजा सबसे पहले लाकीस बिन इब्लीस खुद एक खूबसूरत लड़के की शक्ल में ज़ाहिर हुआ और अपने साथ उन लोगों से खूब बदफेली कराई। फिर रफ्ता रफ्ता उस बुरे काम के ये लोग इस कदर आदी हो गए कि औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी शहवत पूरी करने लगे। बदबख्त लाकीस ने मर्दों को फसाद में मुब्तला कर दिया था, लेकिन इसकी शैतानी साजिश अभी ख़त्म नहीं हुई थी। अब बारी थी औरतों की। वो जानता था अगर औरतों को भी बदफेली की तरफ माइल कर दिया जाए तो इस बुरे अमल की गिरफ्त मजबूत हो जाएगी। लिहाजा एक दिन बदबख्त लाकीस ने अपने मर्दाना अंदाज को बदला और एक औरत की शक्ल में ज़ाहिर हुआ। वो इलाके में उस औरत के पास गया जो सबसे ज़्यादा खूबसूरत और दिलकश थी, और उसके जहन में ऐसे वसवसे डालने लगा जो नहायत ख़तरनाक और गुमराह कुन थे। उसने कहा, तुम्हारे मर्द तो तुम्हारे पास नहीं आते, वो तुम्हारे वफादार नहीं, वो अपनी ख्वाहिशात को तुम्हारे बगैर ही दूसरे मर्दों से पूरा करते हैं। तुम्हारी खूबसूरती और जवानी बेकार हो रही है,
तुम कब तक इन मर्दों की बेवफाई सहती रहोगी? कब तक अपनी तन्हाई को बर्दाश्त करती रहोगी? तुम कोई कमज़ोर या लाचार नहीं। अगर वो मर्द तुम्हें छोड़ चुके हैं तो अब तुम भी उन्हें एहसास दिलाओ कि तुम्हें भी खुशी चाहिए, तुम्हें भी मोहब्बत का हक़ है। उनसे बदला लो। जिस तरह वो तुम्हें छोड़कर दूसरों के साथ लगे हुए हैं, तुम भी अपनी ही जैसी औरतों के साथ मोहब्बत करो, ताकि वो जलें, तड़पें और जान लें कि औरत सिर्फ रो कर रह जाने वाली मखलूक नहीं, वो भी बदला लेना जानती है। ये वसवसे सुनकर वो औरत चौंक गई, लेकिन बदबख्त लाकीस ने उसे अपने दलाइल से कायल करना शुरू किया। अगर मर्द तुम्हें नज़रअंदाज करते हैं और अपनी ख्वाहिशात में तुम्हें छोड़ देते हैं, तो तुम भी अपनी मोहब्बत अपनी ही जिन्स के साथ कर सकती हो। ये कोई गुनाह नहीं, बल्कि तुम्हारी ताकत का इजहार है। ये बदला है उन मर्दों का जो तुम्हें छोड़ चुके हैं। अब वक्त है कि हम औरतें भी अपनी आज़ादी का मुजाहरा करें और अपनी खुशी के लिए अपने जिस्म का इख्तियार खुद रखें। ये बातें सुनकर वो औरत अंदर से बेचैन हुई। उसकी आंखों में शक और गम के साथ साथ एक अजीब सी ख्वाहिश जागी। फिर वो औरत अपने दिल की तमाम बातें लेकर औरतों के पास गई। उसने उन औरतों से कहा, हम सब के मर्द हमें छोड़ चुके हैं, वो अपनी ख्वाहिशात के लिए हमारे साथ नहीं आते। हम तन्हा और बेबस हैं, लेकिन अगर हम भी अपनी ही औरतों के साथ मोहब्बत करें तो हम उन्हें दिखा सकेंगी हम भी कुछ कम नहीं। हम अपने जिस्म के ज़रिए उनको जवाब देंगे और ये बदला हम सब की इज्जत की बाजियाबी होगी। जब ये बातें बाकी औरतों ने सुनी तो उनके दिलों में हलचल मच गई। कुछ औरतें शर्मिंदा और खौफजदा हुईं, कुछ की आंखों में गुस्सा उभरा और कुछ ने हिम्मत करके इस नई राह पर चलने का फ़ैसला किया। वो सब मिलकर ये समझने लगीं, अगर मर्दों ने उन्हें तर्क कर दिया है तो वो भी अपनी खुशी अपनी जिन्स के साथ तलाश करेंगी। यूं बदबख्त लाकीस बिन इब्लीस की शैतानी चाल ने औरतों के जहनों को भी गुमराह कर दिया और वो भी इस गुनाह में मुब्तला हो गईं, जिससे पहले कभी कोई बात करता नहीं था। इस तरह ये गुनाह मर्दों से औरतों तक पहुंच गया और पूरे इलाके में बदफेली की लानत फैल गई। यही वो वक्त था जब अल्लाह ताला ने लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर उस कौम की इस्लाह के लिए भेजा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको तौहीद की दावत दी और बेहुदा हरकत से मना फरमाया। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, लूत को याद करो जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम बेहयाई के काम क्यों करते हो? क्या तुम औरतों को छोड़कर लज्जत हासिल करने के लिए मर्दों की तरफ माइल होते हो? हकीकत ये है कि तुम अहमक लोग हो। नाज़रीन, लूत अलैहिस्सलाम अपनी कौम की आदात बद की वजह से बहुत फ़िक्रमंद रहते और दिन रात उन्हें नसीहत व तबलीग करते रहते, लेकिन कौम पर इसका असर ना हुआ, बल्कि वो मज़ीद ढिठाई और हट धर्मी के साथ फ़ख्रिया अंदाज में ये काम करने लगी। इसके साथ ही वो लूत अलैहिस्सलाम के साथ सख्त रवैया रखते और उनकी बातों का मजाक उड़ाते। इरशाद बारी ताला है, और कौम लूत ने भी पैगंबरों को झुठलाया जब उनसे उनके भाई लूत ने कहा, तुम क्यों नहीं डरते? मैं तुम्हारा अमानतदार पैगंबर हूँ, तो अल्लाह से डरो और मेरा कहा मानो। मैं तुमसे इस काम का बदला नहीं मांगता, मेरा बदला अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़िम्मा है। क्या तुम अहले आलम में से लड़कों पर माइल होते हो और तुम्हारे परवरदिगार ने जो तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियां पैदा की हैं उनको छोड़ देते हो? हकीकत ये है कि तुम हद से निकल जाने वाले हो। उन्हें लूत अलैहिस्सलाम का समझाना बहुत बुरा लगा था, लिहाजा उन्होंने साफ साफ कह दिया, अगर तुम हमें इसी तरह बुरा कहते रहे और हमारे कामों में मुदाखलत करते रहे तो हम तुमको अपने शहर से निकाल देंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम मायूस होने की बजाय कौम को राह रास्त पर लाने की जिद्दोजहद में मसरूफ़ रहे, लेकिन वहाँ तो कैफियत ये थी, मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। यानी जितना लूत अलैहिस्सलाम उन्हें अल्लाह के अजाब से डराते, वो उतना उनका तमस्खुर उड़ाते और फिर एक दिन उन्होंने खुद ही अजाब इलाही का मुतालबा कर दिया। अल्लाह ताला ने उन्हें अब तक दर्दनाक अजाब से महफूज रखा था और बदतरीन फहाशी व बदकारी के बावजूद उन्हें ढील दी जा रही थी, लेकिन अब उन्होंने खुद ही अजाब की फरमाइश कर दी और बोले, ए लूत, अगर तुम सच्चे हो तो हम पर अजाब लेकर आओ। कौम के इस मुतालबे के बाद हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को यकीन हो गया कि अल्लाह ने इनके दिलों पर मोहर ज़ब्त कर दी है और ये अब राह रास्त पर आने वाले नहीं। लिहाजा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने नहायत बेबसी के आलम में अल्लाह के सामने हाथ फैला दिए
اور دعا کی کہ اے میرے پروردگار، ان مفسد لوگوں کے مقابلے میں میری نصرت فرما۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی دعا قبول فرمائی اور اپنے خاص فرشتوں کو دنیا کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ فرشتے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں تشریف لائے۔ جب وہ فرشتے ان کے پاس آئے تو سلام کیا، انہوں نے بھی جواب میں سلام کہا۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ تو انجان لوگ ہیں تو انہوں نے مہمان نوازی کے تقاضوں کے پیش نظر انہیں عزت و احترام سے بٹھایا، پھر ان کے لیے گھر سے ایک بھنا ہوا موٹا بچھڑا لائے اور کھانے کے لیے ان کے آگے رکھ دیا، لیکن انہوں نے کھانے کو ہاتھ نہیں لگایا، جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے استفسار کیا کہ وہ کھانا کیوں نہیں کھاتے۔ اس موقع پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں بھی خوف پیدا ہوا۔ فرشتوں نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چہرے پر خوف کے آثار دیکھے تو کہا، آپ علیہ السلام ہم سے خوف نہ کھائیں، ہم آپ علیہ السلام کو ایک دانش مند بیٹے کی بشارت دینے کے لیے آئے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان لوگوں سے کہا، اے اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتوں، اس کے علاوہ تمہارا اور کیا مقصد ہے؟ انہوں نے کہا، ہم گنہگار قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں تاکہ ان پر مٹی کے کنکر برسائیں جو تمہارے رب کی طرف سے ان حد سے گزر جانے والوں کے لیے نشان زدہ ہیں۔ دراصل حضرت ابراہیم علیہ السلام اس لیے فکر مند ہو گئے تھے کہ فرشتے جس بستی کی جانب جا رہے تھے وہاں حضرت لوط علیہ السلام بھی رہتے تھے۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اس میں تو لوط بھی ہیں۔ وہ کہنے لگے کہ جو لوگ یہاں رہتے ہیں ہمیں سب معلوم ہے، ہم ان کو اور ان کے گھر والوں کو بچا لیں گے، بجز ان کی بیوی کے کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں ہوگی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ڈر اور خوف ختم ہو چکا تھا، لیکن انہیں علم تھا کہ اللہ کا عذاب قوموں کو نیست و نابود کر دیتا ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نہایت رحم دل اور رقیق القلب تھے۔ چنانچہ انہوں نے فرشتوں سے قوم لوط کے بارے میں پھر استفسار کیا، جسے اللہ تعالیٰ نے یوں بیان فرمایا۔ جب ابراہیم علیہ السلام کا ڈر اور خوف جاتا رہا اور انہیں خوشخبری بھی مل گئی تو وہ قوم لوط کے بارے میں بحث کرنے لگے۔ بے شک ابراہیم علیہ السلام بردبار، نرم دل اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والا تھا۔ اس پر فرشتوں نے فرمایا، اے ابراہیم علیہ السلام، اس خیال کو چھوڑ دیجئے، آپ علیہ السلام کے رب کا حکم ان تک پہنچا ہے اور ان لوگوں پر کبھی نہ ٹلنے والا عذاب آنے والا ہے۔ حضرت سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کی بستی پہنچے اور دوپہر کے وقت وہاں داخل ہوئے۔ جب وہ سدوم شہر پہنچے تو ان کی حضرت لوط علیہ السلام کی صاحبزادی سے ملاقات ہو گئی جو وہاں پانی بھرنے پہنچی تھی۔ فرشتوں نے لڑکی سے پوچھا، ہم یہاں کہیں ٹھہر سکتے ہیں؟ لڑکی نے جواب دیا، آپ یہیں رکیں، میں واپس آ کر بتاتی ہوں۔ در حقیقت لڑکی کو ڈر ہوا اگر یہ قوم کے ہاتھ لگ گئے تو ان سے بدسلوکی ہو سکتی ہے۔ وہ اپنے والد حضرت لوط علیہ السلام کے پاس تشریف لے گئیں اور صورتحال سے آگاہ کیا، اے ابا جان، شہر کے باہر چند اجنبی نوعمر لڑکے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ قوم ان کو پکڑ لے۔ قوم نے حضرت لوط کو مہمانوں کے ہاں اپنے ٹھہرانے سے منع کیا، لیکن اس کے باوجود وہ چھپ چھپا کر انہیں اپنے گھر لے آئے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے، اور جب ہمارے فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس آئے تو وہ ان کے آنے سے غمناک اور تنگ دل ہوئے اور کہنے لگے، آج کا دن بڑا مشکل دن ہے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام تھے، جو نہایت حسین و جمیل نوعمر لڑکوں کی شکل میں تشریف لائے تھے۔ جب لوط علیہ السلام نے ان خوبصورت نوعمر لڑکوں کو دیکھا تو سخت گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں اپنی قوم کی عادت کبھی کے پیش نظر خطرہ تھا کہ نہ جانے قوم ان کے ساتھ کیا سلوک کرے گی۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کافروں سے ملی ہوئی تھی، سو اس نے نوعمر لڑکوں کی گھر میں موجودگی کا راز فاش کر دیا۔ یہ سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور جب قوم دوڑتی ہوئی ان کے پاس پہنچی، یہ لوگ پہلے سے ہی برے کام کیا کرتے تھے، تو لوط نے کہا، اے قوم، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ تمہارے لیے جائز اور پاک ہیں، اللہ سے ڈرو
اور مجھے میرے مہمانوں کے بارے میں رسوا نہ کرو، کیا تم میں سے کوئی شائستہ آدمی نہیں؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بات سن کر وہ لوگ بولے، اے لوط، کیا ہم نے تم کو سارے جہاں کی حمایت اور طرفداری سے منع نہیں کیا تھا؟ اور تم بخوبی واقف ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی حاجت نہیں، اور جو ہماری اصل چاہت ہے تم اس سے خوب واقف ہو۔ قوم لوط کے اس بے شرمانہ جواب سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ فعل بد میں کس حد تک مبتلا ہو چکی تھی۔ مفسرین کہتے ہیں کہ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ان کے گھر کی طرف دوڑتی ہوئی آئی تو حضرت لوط نے گھر کے دروازے بند کر لیے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ بدکار مسلح لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کیا ہوا تھا اور ان میں سے کچھ گھر کی دیوار پر چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت گھبرائے ہوئے تھے، لہٰذا اس بے بسی کے عالم میں ان کے منہ سے نکلا، اے کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی یا کسی مضبوط قلعے میں پناہ پکڑ سکتا۔ فرشتے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت لوط کی بے بسی اور پریشانی کا یہ عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے یوں گویا ہوئے، اے لوط، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ کچھ رات باقی رہے تو اپنے گھر والوں کو لے کر چل دو، اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، مگر تمہاری بیوی کے جو آفت ان پر پڑنے والی ہے وہی اس پر پڑے گی۔ اللہ کے عذاب کا وعدہ صبح کے وقت کا ہے، صبح کچھ ہی دور ہے۔ مفسرین کہتے ہیں کہ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت حال جان کر مطمئن ہو گئے اور اپنے اہل خانہ کے ساتھ رات ہی کو نکل کھڑے ہوئے۔ بیوی بھی ان کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور قوم کے ساتھ جہنم رسید ہو گئی۔ قوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے پر بضد تھی، لہٰذا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے ان کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر نکل آئے اور بصارت زائل ہو گئی۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط کے پاس بدنیتی سے آئے تھے۔ صبح کے وقت عذاب عام میں تو پوری قوم تباہ ہو گئی۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، اور انہوں نے لوط علیہ السلام سے ان کے مہمانوں کو لینا چاہا تو ہم نے ان کی آنکھیں اندھی کر دیں۔ ابھی صبح کا آغاز ہی ہوا تھا کہ اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بستی کو اپنے پر سے اکھیڑ دیا اور پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان تک چڑھ گئے، حتیٰ کہ آسمان والوں نے بستی کے کتوں کے بھونکنے اور مرغوں کے بولنے کی آوازیں سنی۔ پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش ہوئی۔ ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو سر پاش پاش ہو جاتے۔ صبح سویرے شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک پوری بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔ اگر کوئی شخص بستی سے باہر تھا تو اسے وہ پتھر اسی جگہ پر جا لگا جہاں وہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، پھر جب ہمارا حکم پہنچا تو ہم نے وہ بستیاں الٹ دیں اور اس زمین پر کھنگر کے پتھر برسانا شروع کیے جو لگاتار گرتے رہے، جن پر تمہارے رب کی طرف سے خاص نشان بھی تھے۔ وہ ظالموں سے کچھ دور نہیں۔ قوم لوط کی خوبصورت بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا تھا۔ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی جاندار مچھلی، مینڈک وغیرہ زندہ نہیں رہ سکتا، اس لیے اسے بحر مردار کہا جاتا ہے۔ اس کے مغرب میں اسرائیل اور مشرق میں اردن واقع ہے۔ بحر میت یا بحر مردار کا یہ علاقہ سطح سمندر سے 420 میٹر یعنی 1378 فٹ نیچے ہے۔ اس جھیل کی لمبائی 67 کلومیٹر یعنی 42 میل اور چوڑائی 18 کلومیٹر یعنی 11 میل ہے۔ اس کا پانی حد سے زیادہ نمکین ہے۔ اس کے ارد گرد کی زمین، جو کبھی دنیا کی سب سے زیادہ سرسبز و شاداب زمین تھی، بنجر اور صحرائی زمین میں تبدیل ہو چکی ہے، اور اب یہ دنیا کا ایسا مقام ہے کہ جہاں زندگی پنپ نہیں سکتی۔ دنیا کی 5 حسین ترین بستیوں میں آباد قوم لوط کو اللہ تعالیٰ نے 2200 قبل مسیح نیست و نابود فرما کر رہتی دنیا تک کے لیے عبرت کا نشان اور عقل و شعور رکھنے والوں کے لیے نصیحت بنا دیا۔ کچھ سال پہلے بحیرہ مردار کے ساحل پر قوم لوط کی بستیوں کے بعض تباہ شدہ آثار ظاہر ہوئے، جو کہ اللہ تعالیٰ نے 1400 برس پہلے قرآن کریم میں فرما دیا تھا کہ ہم نے اس بستی کو کھلی عبرت کی نشانی بنا دیا ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں۔ قرآن کی یہ آیت کوئی عام بات نہیں،
یہ وہ فیصلہ ہے جو زمین پر ایک پوری قوم کی داستان کو عبرت کی مہر دے چکا ہے۔ قوم لوط کی بستی، وہی بستی جو ایک وقت میں آباد تھی، گلیاں تھی، بازار تھے، ہنسی خوشی زندگی تھی، لیکن جب فطرت کے خلاف جنگ چھڑ گئی، جب انسانیت کے وقار کو پامال کیا گیا، جب نفس کو معبود بنا کر ہر حد کو پار کیا گیا، تو اللہ رب العزت کے عذاب نے آسمانوں سے زمین کو الٹا کر رکھ دیا۔ ایسی بستی جو کبھی زندہ تھی، آج مردہ سمندر کہلاتی ہے۔ بحر میت ایسا سمندر جو زمین پر ہے مگر اس کے اندر زندگی کا کوئی وجود نہیں، نہ مچھلی، نہ پودا، نہ حرکت، نہ سانس۔ اور یہی نہیں، اس کی فضا ایسی بوجھل، ایسی خطرناک ہے کہ وہاں کچھ دیر ٹھہرنا انسان کی روح کو ہلا دیتا ہے۔ یہ وہ علاقہ ہے جہاں پانی زمین سے نیچے نہیں بلکہ ہر چیز اوپر تیرتی ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں زندگی مر چکی ہے، اور یہ صرف تباہی نہیں بلکہ روحانی موت کی نشانی ہے۔ اب سوال یہ ہے، یہ نشانیاں ہم کس لیے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ صرف قصے کہانیاں ہیں؟ کیا یہ صرف تاریخ کے صفحات کا حصہ ہیں؟ نہیں، بلکہ یہ ہم سب کے لیے وارننگ ہے کہ ہم آج کہاں کھڑے ہیں۔ آج کا معاشرہ وہی راستہ اختیار کر چکا ہے۔ قوم لوط کا عمل جو کل گناہ کبیرہ تھا، آج شخصی آزادی بن چکا ہے۔ کل جسے بدکاری سمجھا جاتا ہے، آج اسے محبت کا نام دیا جا رہا ہے۔ اب کوئی لاکیس عورتوں کو نہیں بہکا رہا، بلکہ آج میڈیا، سوشل نیٹ ورکس، ڈرامے، فلمیں اور تعلیمی ادارے لاکیس بن چکے ہیں۔ یہ سب مل کر انسان کے دماغ میں یہ زہر بھر رہے ہیں کہ تمہارا جسم تم جو چاہے کرو، نہ رب کا خوف، نہ فطرت کا لحاظ، نہ اخلاق کی قید۔ آج کا نوجوان یہ سمجھتا ہے کہ جو چاہے، جس کے ساتھ چاہے، جیسے چاہے، اس پر کوئی روک ٹوک نہیں، نہ کسی کا حق۔ لیکن جب قوم لوط نے یہی سوچ اپنا لی تھی تو زمین ان کے لیے تنگ کر دی گئی۔ آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی اور زمین نے ان کے جسموں کو نگل لیا۔ مگر ہم عبرت کب حاصل کریں؟ ہم نے ڈیڈ سی کو ایک ٹورسٹ سپاٹ بنا دیا۔ لوگ وہاں جاتے ہیں، تصویریں کھنچواتے ہیں، تیراکی کرتے ہیں، لیکن کوئی یہ نہیں دیکھتا کہ وہاں اللہ کا عذاب ٹھنڈا پڑا ہوا ہے مگر اب بھی زندہ ہے۔ کوئی یہ نہیں سمجھتا کہ وہ بستی نہیں اجڑی تھی، فطرت کی عزت مٹی میں ملی تھی۔ وہ جگہ ہمیں چیخ چیخ کر پکارتی ہے کہ اے انسان رک جا، لوٹا رب کی بنائی ہوئی حدود سے مت مکر، ورنہ تو بھی مٹ جائے گا، تیری نسل بھی مٹ جائے گی اور تیری تہذیب بھی۔ ناظرین، معاشرے کی اصلاح کا پہلا مرکز گھر ہوتا ہے۔ جب والدین بچوں کو ان کی فطرت، ان کے جذبات اور ان کی تربیت کی طرف توجہ نہیں دیتے تو وہ بچہ کسی نہ کسی لاکیس کے ہتھے چڑھ جاتا ہے۔ کبھی فلموں میں، کبھی دوستوں کی صحبت میں، کبھی ٹی وی اور سوشل میڈیا پر، اور وہاں سے وہ راستہ شروع ہوتا ہے جو انجام کی طرف جاتا ہے، جہاں آخر میں یا تو تباہی ہوتی ہے یا عبرت۔ اگر آج والدین، اساتذہ، علماء کرام اور معاشرہ مل کر یہ عہد کر لیں کہ ہم فطری تعلیم کو عام کریں گے، ہم بچے اور بچیوں کو حیا، عزت، غیرت اور اللہ کا خوف سکھائیں گے، تو شاید ہم اس عذاب سے بچ سکیں جو قوم لوط کے حصے میں آیا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں عقل دے، عبرت دے اور ہدایت دے۔ ہمیں اپنے اور اپنی نسلوں کو فتنے سے بچانے کی توفیق دے۔ ہمیں قوم لوط سے سبق سیکھنے والا، فطرت کی قدر کرنے والا اور حیا کے لباس میں جینے والا بندہ بنا دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔